دولت جو چاہو دونوں جہاں کی دولت جو چاہو دونوں جہاں کی کر لو وظیفہ وظیفہ نام محمد محمد نام محمد اللہ اللہ اپنے جمیلے رضوی کے دل میں اپنے جمیلے رضوی کے دل میں آ جا سما جا سما جا نام محمد محمد نام محمد اللہ اللہ اپنے رضا کے قربان جاؤں میرے رضا کے قربان جاؤں میٹھے رضا کے قربان جاؤ احمد رضا کے قربان جاؤ جس نے سکھایا سکھایا نام محمد محمد نام محمد صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله